بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کے ساتھ ٹپس پیش کرنے جا رہی ہوں غیر ضروری بہنوں کے لیے ہیں، اور میری ان بہنوں کی فرمائش پر ہیں جن کے بہت سے اصرار آیا تھا کہ آپ ہی جو ٹماٹر یعنی ٹماٹر سے جو ٹپس ہوتی ہیں وہ ضرور بتائیں کہ ہم اس کا طریقہ ہمیں بہت سے ہم نے دیکھے ہیں لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا. تو آپ کوئی ایسا طریقہ بتائیں جس سے ہمیں افاقہ ہو. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے چہرے کے تمام بالوں کو اکھیڑ لینا ہے یعنی اتار لینا ہے. اس کے بعد آپ نے صرف آپ نے ہلکا سا ٹماٹر کو آدھا کاٹے، اس کے اندر تھوڑا سا پھٹکری کا پانی. ٹماٹر کو آدھا کاٹ کر اس کے اندر ہی آپ تھوڑا سا پھٹکری، ایسے مطلب کہ پھٹکری ویسے بھی آپ پاؤڈر جو ہوتا ہے پھٹکری کا وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر آپ ویسے ہی پانی اس کا استعمال کر پانی کے اندر ڈپ کیا ٹماٹر کو، اپنے چہرے پر تمام جہاں پر اسے بال اتارے ہیں وہاں پر آپ نے اپلائی کر دیا. یقین مانیں کہ 3 دفعہ اپلائی کرنے سے آپ کے چہرے کے اوپر کبھی بھی دوبارہ بال نہیں آئیں گے. کر کے دیکھیے گا، بہت لاجواب نسخہ ہے، ضرور آزمائیے گا. اور اگر آپ کو نہیں سمجھ آتی تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، تاکہ مجھے اگر آپ کو میرے ٹپس کی سمجھ نہیں آتی تاکہ آپ کو دوبارہ سے گائیڈ کیا جائے، سمجھا جائے. اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.